زبور 26واں اے خداوند میرا انصاف کر کیونکہ میں راستی سے چلتا رہا ہوں اور میں نے خداوند پر بے لرزش توکل کیا ہے اے خداوند مجھے جانچ اور آزما میرے دل و دماغ کو پرکھ کیونکہ تیری شفقت میری آنکھوں کے سامنے ہے اور میں تیری سچائی کی راہ پر چلتا رہا ہوں میں بیہودہ لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھا میں ریاکاروں کے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گا بد کرداروں کی جماعت سے مجھے نفرت ہے میں شریروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا میں بے گناہی میں اپنے ہاتھ دھوؤں گا اور اے خداوند میں تیرے مذبح کا طواف کروں گا تاکہ شکر گزاری کی آواز بلند کروں اور تیرے سب عجیب کاموں کو بیان کروں اے خداوند میں تیری سکونت گا اور تیرے جلال کے خیمہ کو عزیز رکھتا ہوں میری جان کو گنہگاروں کے ساتھ اور میری زندگی کو خونی آدمیوں کے ساتھ نہ ملا جن کے ہاتھوں میں شرارت ہے اور جن کا داہنا ہاتھ رشوتوں سے بھرا ہے پر میں تو راستی سے چلتا رہوں گا مجھے چھڑا لے اور مجھ پر رحم کر میرا پاؤں ہموار جگہ پر قائم ہے میں جماعتوں میں خداوند کو مبارک کہوں گا